السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کے بارے میں جانیں گے جو آپ نے شام کی طرف کیا. اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا ہی سے بہترین کردار کے مالک تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور دیانت کے ہر طرف چرچے ہونے لگے. مکے کی فضاؤں میں آپ کے لقب صادق اور امین ہر طرف گونجنے لگے. شہر مکہ کی ایک معزز اور مالدار خاتون تھی جن کا نام خدیجہ تھا. انہیں ایسے امانت دار شخص کی ضرورت تھی جو ان کا مال ملک شام لے جا کر فروخت کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور صداقت کی شہرت جب حضرت خدیجہ تک پہنچی تو انہوں نے آپ کو پیغام بھیجا کہ آپ میرا مال تجارت ملک شام لے کر جائیں. جو تنخواہ میں دوسروں کو دیتی ہوں آپ کو اس کا دگنا دوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ درخواست قبول فرما لی اور تجارت کا سامان اور مال لے کر ملک شام روانہ ہو گئے. اس سفر میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام میسرہ بھی آپ کے ساتھ تھا جو آپ کی خدمت اور دیگر ضروریات پوری کرتا تھا. راستے میں ایک راہب کی عبادت گاہ کے قریب قیام فرمایا. وہ راہب میسرہ کو پہلے ہی سے جانتا تھا. اسی بنیاد پر وہ اس کے پاس آیا اور آپ کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا کہ یہ کون ہیں جو اس درخت کے نیچے اترے ہیں. میسرہ نے جواب دیا کہ یہ شہر مکہ کے رہنے والے ہیں, بنو ہاشم سے تعلق ہے ان کا اور نام ان کا محمد اور لقب امین ہے. راہب کہنے لگا سوائے نبی کے آج تک اس درخت کے نیچے کوئی نہیں اترا. پھر اس نے پوچھا کہ کیا ان کی آنکھوں میں سرخی رہتی ہے. میسرہ نے جواب دیا ہاں وہ ہر وقت رہتی ہے. یہ سن کر راہب کہنے لگا کہ یہی اللہ کے آخری نبی ہیں, مجھے ان میں وہ تمام نشانیاں نظر آ رہی ہیں جو توریت اور زبور میں پڑی ہیں. کاش میں اس وقت زندہ ہوں جب یہ اپنی نبوت کا اعلان فرمائیں گے. اگر میں زندہ رہا تو میں ان کی بھرپور مدد کروں گا اور ان کی خدمت میں پوری زندگی گزار دیتا. اے میسرہ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ کبھی ان سے جدا مت ہونا, ان کی خدمت کرتے رہنا, کیونکہ اللہ پاک نے انہیں نبوت کا شرف عطا فرمایا ہے. آپ سامان تجارت بیچ کر جلد واپس تشریف لے آئے. جب آپ کا قافلہ مکہ واپس پہنچا تو اس وقت حضرت بی بی خدیجہ مکان کی چھت پر بیٹھی ہوئی تھی. انہوں نے یہ منظر دیکھا کہ اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دو فرشتے دھوپ سے سایہ کیے ہوئے ہیں. اس منظر نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل پر گہرا اثر کیا. پھر میسرہ نے اس طویل سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و دیانت, حسن سلوک, غمخواری, معاملات کو سمجھنے, کاروباری مہارت کے جو روح پرور مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے وہ بیان کیے. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر راہب فدا ہو گیا تھا اور آپ کے مستقبل کے بارے میں پیشن گویا کی تھی یہ بتایا. یہ سن کر حضرت خدیجہ کے دل میں آپ کے لیے عقیدت اور محبت پیدا ہو گئی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ مالدار اور بہت ہی محترم اور معزز خاتون تھی, آپ کا تعلق قبیلہ قریش ہی کی شاخ سے تھا. اہل مکہ انہیں ان کی پاک نامنی کی وجہ سے طاہرہ یعنی پاک باز کے لقب سے یاد کرتے تھے. ان کی عمر اس وقت 40 سال ہو چکی تھی. آپ کی 2 شادیاں ہوئی تھیں اور ان کے دونوں شوہر انتقال کر گئے تھے. بڑے امیر و کبیر افراد نے ان کی شادی کے پیغامات بھیجے لیکن انہوں نے تمام پیغامات کو واپس کر دیا اور یہ طے کر لیا تھا کہ اب نکاح نہیں کریں گے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, عادات اور برکات اور حیرت انگیز واقعات سن کر ان کا دل آپ سے نکاح کی طرف مائل ہوا. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نکاح کا پیغام بھیجا. اس رشتے کو پسند کرنے کی وجہ خود حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں بیان فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی وجہ سے آپ کو پسند کیا. آپ نے اس درخواست کو اپنے خاندان کے بڑوں کے سامنے رکھا, انہوں نے یہ رشتہ منظور کر لیا. آپ کا نکاح ہوا جس میں آپ کے چچا ابو طالب نے خطبہ پڑھا اور اپنے مال سے 20 اونٹ حق مہر مقرر کیا.
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 25 سال تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہی. ان کی زندگی میں آپ نے کوئی دوسرا نکاح نہ فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا باقی تمام اولاد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری دولت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں نثار کر دی اور ساری عمر آپ کی خدمت کرتے گزار دی. آنسوؤں کی زبان